السلام علیکم ویرز، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے اور میں بھی اللہ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں۔ میں اپنے چینل آفتاب ولوگ آپ کو ویلکم کرتا ہوں، اور میں شادی پہ جا رہا ہوں، اور ہوتی علاقے میں شادی کیسے ہوتی ہے یہ آپ کو دکھانا ہے، اور اس کے رسم و رواج کیا ہوتے ہیں، وہاں پہ بھنگڑا کیسے ڈالا جاتا ہے، وہ سب آپ کو دکھائیں گے۔ تو ابھی چلتے ہیں۔
چاہتے ہیں اللہ حافظ، پاکستان زندہ۔